अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन पर वो जो मामला चल रहे थे आर्टिकल 184(3) के बाद जो रिपोर्ट्स भी जमा हुई वजारत दिफा की तरफ से, वजारत ख़जाना की तरफ से, और उसके बाद आज उस पर जो है बाकायदा समाअत हुई। और उसमें एक चीज़ जो है अल्टीमेटली जिसका ऑर्डर भी आ गया जो 3 सफ़े का था, उसमें एक पिटीशनर थे सरदार काशिफ खान साहब, जिनके लॉयर थे शाह खावर साहब। उन्होंने जो है अपना माइंड देते हुए ऑनरेबल चीफ जस्टिस और उनके साथ जो 2 ऑनरेबल बेंचेस पे मेंबर थे, जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, उनसे रिक्वेस्ट की कि जनाब अगर इस तरफ भी ज़रा नज़र डाल लें कि अगर तमाम जमातें बैठकर मशावरत पे चले जाएं, डायलॉग शुरू कर दें, तो फिर पॉलिटिकल डायलॉग शुरू कर दें, ताकि ये जो इस वक्त जो एक फ़िज़ा बनी हुई है वो ख़त्म हो जाए, जिसकी वजह से ख़दशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि अगर एक दिन में इंतखाबात नहीं होते तो खून खराबा हो सकता है, इन्फ्लुएंस हो सकते हैं इलेक्शंस आइंदा जो बाद में जो होंगे। तो आम इंतखाबात एक ही दिन में हो तो बेहतर है, इससे बजाय कि जो है पंजाब और केपी में अलग-अलग इंतखाबात हों। तो उस पर ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि बिल्कुल हम इस बात को कंसिडर करते हैं, और उन्होंने उसके बाद बाकायदा नोटिस भी जारी कर दिए तमाम सियासी जमातों को। जमात इस्लामी को भी एक अलहदा से नोटिस भी जारी किया गया, और उसमें ये इसलिए कहा गया क्योंकि उन्होंने पहली दफ़ा अप्रोच किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और अभी बाकी जमातें मशावरत कर रही हैं, जिसमें अटॉर्नी जनरल साहब ने बताया कि जनाब एक जमात यानी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब वो शायद नहीं मान रहे मुज़ाकरात के लिए, उनके साथ मामला आगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी आज मुलाकात की, लेकिन उसका अभी तक एग्जैक्टली कोई खातिर खा नतीजा हमारे सामने नहीं आया। और उन्होंने कहा कि लेकिन एक चीज़ वाज़े कर दी सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में। उन्होंने कहा कि ये जो है इसको अल्टरनेट रूट जो है वो नहीं समझना चाहिए कि जनाब जो 14 तारीख की हमने जो डेट दी हुई है पंजाब के इंतखाबात की, उससे हट कर नहीं। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर तमाम सियासी जमातें जो हैं अगर एक नुक्ते पर मुत्तफिक होती हैं तो गुंजाइश निकल सकती है कि हम थोड़ा सा कर दें, कोई ले दे के अगर एक डेट पे आप सब मुत्तफिक हो जाएं, जिस पर आसिफ अली जरदारी साहब की स्टेटमेंट भी आई। उन्होंने एक तो वेलकम किया और सुप्रीम कोर्ट के इस इनिशिएटिव को, और उन्होंने कहा कि हमने पहले ही मुज़ाकरात शुरू कर दिए, लेकिन हमें थोड़ा सा वक्त दे दें क्योंकि इसमें शायद टाइम लगेगा। लेकिन ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये जो ईद की छुट्टियां आ रही हैं 5 दिन, ये काफ़ी हैं, इसमें आप अपने मामला तय करें। लेकिन एक चीज़ मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, उसमें जो आज ऑर्डर में कहा कि however the court considers that the alternative route proposed by the Learned Council cannot operate to negate or erase the date fixed by the court in its judgment dated 4/4/2023 for the holding of general elections of the Punjab Provincial Assembly, which is in line with the dictates of the Constitution, और वही के 90 दिन के अंदर इंतखाबात होने चाहिए। उन्होंने कहा कि we appreciate the initiative taken by the petitioner to propose the initiation of a political dialogue as a means for settling a practical and feasible date on which general elections that satisfy the requirement of Article 218(3) of the Constitution are held. तो उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया। और एक और जो ऑर्डर आया उसमें जो वजारत ख़जाना की तरफ से जो रिपोर्ट दी गई और उसमें जो उन्होंने पिटीशन डाली वो भी मुस्तरद कर दी, और उन्होंने कहा ये काबिल समात नहीं है। और जो वजारत दिफा की तरफ से मामला आया उन्होंने तो बाकायदा प्रपोज़ कर दी कि जी ये एक दिन में इंतखाबात होने चाहिए, तो उन्होंने कहा ये उनका काम नहीं है और ये नहीं कर सकते, उसको भी नाकाबिल समात जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया। और लेकिन अब देखना यह है कि कल सियासी जमातों के लीडर्स या उनके रिप्रेजेंटेटिव्स ने पेश होना है सुप्रीम कोर्ट में, और वहां से आगे मामला कैसे चलते हैं। क्योंकि फवाद चौधरी साहब की मैं एक स्टेटमेंट कहीं देख रहा था, उन्होंने कहा कि जी ठीक है, बहुत अच्छी बात है, मुज़ाकरात हो सकते हैं, लेकिन उससे पहले कौमी असम्बली और सिंध और बलूचिस्तान की असम्बलियाँ जो हैं वो तहलील की जाएं, ताकि एक लेवल प्लेइंग फील्ड डिक्लेयर हो जाए, और उसके बाद फिर हम बैठ जाते हैं कि जी चलें लेट्स डिसाइड फॉर द डेट। इन्हीं तमाम मामला पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आपकी जानी पहचानी शख्सियत अमीर अब्बास, एनालिस्ट, एंकर, जर्नलिस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास आपके वक्त का। आफ्ताब बाजवा साहब सीनियर लॉयर हैं, वो हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करेंगे। और अमजद न्याजी साहब
सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया न्याई साहब आपके वक्त का भी। मैं ज़रा आफ्ताब बाजवा साहब से मामला जानने की कोशिश करूँगा, एक लीगल एक्सपर्ट भी हैं, लॉयर हैं। बाजवा साहब, आपको ये जो ऑर्डर हैं, 2 ऑर्डर जो हैं, एक 7 सफ़ों पर मुश्तमिल है, एक ये 2 सफ़ों पर मुश्तमिल है, 3 सफ़ों पर, आपको क्या लगता है कि एक तो यही डायलॉग वाला है और दूसरा वो जो पिटीशंस आई हुई थी वजारत ख़जाना और फिर वजारत दिफा की तरफ से, उन्होंने कहा कि ये मेंटेनेबल ही है और कहा कि 27 तारीख को आपने पैसे रिलीज़ करने हैं। इस पर ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालेंगे कि ये अब क्या मामला, आपको लगता है कि कोई सेनेटी प्रिवेल हो जाएगी अमंग्स द पॉलिटिकल पार्टीज़ कि चलें लेट्स मूव ऑन विद दिस? इसमें मैं एक वर्ष करता चलूं, ये 2-3 दिन से एक बात चल रही थी कि कुछ आर्मी के अफसरान जो हैं वो चीफ जस्टिस और दूसरे 2 जज साहबान को मिले हैं और पता नहीं वो क्या करने आए हैं और क्या करके गए हैं और क्या कुछ कर लेंगे। लेकिन मैं एक बात आपको क्लियर करता चलूं, रूल ऑफ लॉ की जो तहरीक 2007 में हम वकला ने चलाई थी और सहाफियों के साथ मिलकर, जहां सहाफी भी हमारे साथ शहीद हुए थे, उसके बाद हमने ये एक प्रिंसिपल बना दिया हुआ है कि आईने पाकिस्तान की हिफाजत हमने करनी है, उसकी पासदारी हमने करनी है और रूल ऑफ लॉ के बगैर हम किसी को नहीं चलने देंगे। चाहे कोई डिक्टेटर, हम डिक्टेटर से हमने टक्कर ली थी और वो हम कामयाब भी हुए थे और साबित भी किया था कि हम डिक्टेटरों का मुकाबला कर सकते हैं। तो लिहाजा ये जो एक जारी थी बड़ी के जी वो आ गए थे, आर्मी के कुछ अफसरान आ गए और मैं कहता हूँ चीफ जस्टिस साहब ने बहुत अच्छा इकदाम उठाया। उनको बुलवा के पूछा, अभी बताए कहना क्या चाहते हैं। जब उनसे सारी बात पूछी तो आज ओपन कोर्ट में चीफ जस्टिस कह रहे हैं काश वो 3 अफसर आज मेरे सामने खड़े होकर वो अपना केस आर्गू करते। वजारत दाखिला के जरिए जो पिटीशन दाखिल की थी उन्होंने, वो खारिज कर दी इस बनाते कि वो मेंटेनेबल ही नहीं है। इस बात से ही आपको समझ आ जाना चाहिए, वो जब चीफ जस्टिस एक वाज़ेह बात कर रहा है कि हम फैसला तो कर चुके हैं, इस पर अब हमने अमल दरामद कराना है। अगर आप अमल दरामद नहीं करेंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो सब जानते हैं, यूसुफ गिलानी वाला मामला हो या नवाज शरीफ वाला हो। ये अगर पार्लियामेंट ने अगर इतनी ही पावरफुल होती तो ये फिर यूसुफ गिलानी को 2/3 मेजॉरिटी थी, उस वक्त कहते थे हम सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं मानते, यूसुफ गिलानी हमारा वजीर आजम है, नवाज शरीफ हमारा वजीर आजम है, उस वक्त ये कहाँ थे? ये लंगड़ी लूली एक पार्लियामेंट चोरों चकों की बैठी हुई है जिनको इतनी समझ नहीं है। आपके प्रोग्राम में एक और बात करता चलूं, जिस पार्लियामेंट का वजीर कानून अंधा काना बोला हो, मुझे ये बताओ, उस दिन 3 दिन हियरिंग होती रही, मैं भी मौजूद था, आप जुबैरी प्रेसिडेंट हमारे आर्गू कर रहे थे केस को और शुएब जैन साहब भी आर्गू कर रहे थे, 5 जज बैठे थे, 3 दिन आर्गूमेंट होता रहा, 5 जजों ने फैसला सुनाया, 5 जजों ने फैसले पे दस्तखत किए। वजीर कानून ने अपनी एक आके बात छोड़ दी, बात अवाम को बेवकूफ बनाने के लिए। ये 4-3 का फैसला 7 जज बैठे थे और भाई तुम अंधे हो, तुम बैठे नहीं थे वहां पे। चले वो मामला उन्होंने आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने भी ये कहा कि पहले हमें उस तरफ उलझाए रखा कि जी पहले 4-3 का फैसला, फिर 3-2-5 और फिर अब 3 जो हमारा जो फैसला है इसको भी कंट्रोवर्शियल, ले उस पर भी बात हुई। लेकिन जो आप बात कर रहे हैं कि उन्होंने कह दिया कि जनाब नथिंग डूइंग, हम इससे बाहर नहीं, लेकिन जो कहते हैं कि अगर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं किसी चीज पर इत्तेफाक करती हैं तो गुंजाइश पैदा की जा सकती है। वो एक्चुअली वायलेशन तो 90 डेज वाली हो चुकी है। मैं भाई आपको एक गुजारिश करता चलूं जी, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से बात आगे जा चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ा इक़दाम लेके फिर एक ऑफर दी है पीडीएम को कि भाई आप बैठ के अगर मसले को हल कर सकते हैं तो कर लें, बैठ के आपस में सियासतदान, आप जो रास्ता आप इख्तियार करेंगे आप आपस में तय कर लें, सुप्रीम कोर्ट उसमें गुंजाइश निकाल लेगी और निकालने भी चाहिए। तो बाजवा साहब से काम नहीं चलेगा। सही बाजवा साहब, वर्स्ट कम वर्स्ट, मतलब अगर पीटीआई, क्योंकि एक स्टेक होल्डर पीटीआई है वर्सेस रेस्ट ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज, जिसमें चलें थोड़ा सा न्यूट्रल कर लें जमात इस्लामी को, क्योंकि वो अभी उस वक्त ना पीडीएम में है ना उसरा वो भी हैं, तो वो वर्स्ट कम वर्स्ट, क्योंकि फवाद चौधरी साहब भी कहते हैं कि अगर ये तहलील नहीं करते नेशनल असेंबली, सिंध असेंबली और बलूचिस्तान असेंबली, तो मुज़ाकरा किस बात के? हाउ कैन वी रीच टू अ सिंगल डेट फॉर जनरल इलेक्शंस इन पाकिस्तान? तो फिर क्या आपको क्या नजर आता है? फिर ये 14 मई वाला जो उन्होंने कहा ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने कि अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो फैसले पर अमल कराएंगे। मेरे भाई, आपने जब अदालत की प्रोसीडिंग खत्म हुई है उसके बाद की जो एक्टिविटीज है जरा उनकी तरफ देखिए। बिलावल साहब भाग के गए हैं डेरा इस्माइल खान फजल रहमान के पास जी, उनको नजर आ गया अब सारा कि ये सारी काबीना जो है वज़ीर आज़म नाइल होने जा रहे हैं, जिसमें बिलावल भुट्टो साहब भी शामिल हैं। जब ये काबीना और ये वज़ीर आज़म नाइल हो जाएगा तो इनके पल्ले क्या रह जाता है पीछे? नवाज शरीफ, मरियम
اور زرداری صاحب تو چاہتے ہیں کہ یہ شہباز شریف ڈسکوالیفائی ہو, پنجاب فارغ ہو ان سے تاکہ وہ لوگ آئیں. وہ تو اپنا راستہ اپنے لیے بنا رہے ہیں شہباز شریف کو ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے. میں آپ کو ایک اور بات بتا چلوں, اشتر صاحب ان کے پہلے اٹارنی جنرل ہوتے تھے. دوسرا خواجہ حارث ان کے ایڈوکیٹ تھے, جو بہت سمجھدار دور اندیش آدمی تھے اور ملک کے لیے بھی ساتھ سوچتے تھے. جتنی دیر وہ نون لیگ کے وکیل رہے ہیں اس وقت تک ان کی پالیسیاں بھی اچھی تھیں, ایک قانون پہ بھی چل رہے تھے. جس وقت سے یہ بریف کیس والے وکیل انہوں نے کیے نا, جس کا دادا بریف کیس لے کے کوئٹہ گیا تھا, تارڑ وہ جو ہے ایک تارڑ, اور دوسرا ایک تارڑ آیا جس کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, اعظم زی تارڑ کو, پٹواری کا بیٹا ہے, اربوں روپے کے ساتھ ہیں اس کے. یار وہ ہوش کرو, تم کرپٹ ہو, پورے ملک کو کرپٹ نہ بنا دو. جس پارلیمنٹ کا وزیر قانون لائر ہیں سر, آج کل لائر بڑی بڑی فیس لیتے ہیں. وہ تو اپنا امجد نیازی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ وہ بھی, انہوں نے بھی لائر کافی کیے ہیں, ان کے اوپر بھی مقدمات بنے, وہ بھی ہیوی فیس دے رہے ہوں گے یقیناً. پایا صاحب میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. اپنا امجد نیازی صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ کیا اب ایک نئی چیز نکال دی کہ نہیں جی پہلے نیشنل اسمبلی بیٹھ تو جائیں ٹیبل پر, پھر باقی باتیں آگے چل کے کر لیتے ہیں. اب آنریبل چیف جسٹس نے ایک بات مان لی کہ جی چلیں, اٹس اے گڈ ایڈوائس شاہ خاور صاحب نے جو رکھی اپنے پٹیشنر کے بیہاف پہ کہ جی پولیٹیکل ڈائیلاگ ہو جانا چاہیے. سر آپ کی آواز نہیں آ رہی, مائک. میں نے کہا جی ضمیر حیدر بھائی, میں نے کہا ہم نے کوئی نئی چیز نہیں نکالی. آلریڈی سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے اور ان کے پاس بھی سپیس نہیں ہے. بیسیکلی نظریہ ضرورت جو ہے اس کو سپریم کورٹ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, چاہے ایک جج بیٹھا ہو یا 50 بیٹھ جائیں. بات وہی آتی ہے جو قانون اور قاعدے کے مطابق ہے, 90 دنوں کے اندر الیکشن ہونا تھا. اور ہم سمجھتے ہیں اس لیے آج ہم نے سپریم کورٹ میں اپلیکیشن دے دی ہے کے پی کے چیف منسٹر سابقہ محمود خان نے اور پرویز الہی صاحب نے, کہ آج سے آپ کی جو انٹرم گورنمنٹ ہے وہ ان کے اختیارات اب محدود ہو چکے ہیں کانسٹیٹیوشنل, لہٰذا اس کے اوپر جو ہے کورٹ اپنا فیصلہ دے. بات وہیں پہ آ کے کھڑی ہوتی ہے کہ اب سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے کو امپلیمنٹ کرانا ہے. جو ہم کہتے ہیں نا کہ اگر ہمارا آئین جو ہے وہ مقدم ہے, یا آئین اللہ کے بعد آئین کا سایہ ہم پہ ہے اور پاکستان میں رول آف لا ہے, تو پھر فیصلوں کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے, ورنہ تو یہ بنانا ریپبلک بن جائے گا. نیازی صاحب بالکل, نیازی صاحب جب آنریبل چیف جسٹس صاحب ایک آبزرویشن دیتے ہیں کہ اگر سیاسی جماعتیں ایک نقطے پر متفق ہو جائیں تو گنجائش نکل سکتی ہے, آپ اس سے ایڈوانٹیج کیوں نہیں لے رہے؟ اور باقاعدہ سب سے بڑے سٹیک ہولڈر تو ہم ہیں, گورنمنٹیں ہم نے ڈیزالو کی ہیں. باقی جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ان کے پلے کیا تھا, ہم نے قربانی دی ہے نا. ان کے پاس اگر یہ کہیں جی کہ یہ سلسلہ 8 اکتوبر تک چلتا رہے, ہمارے پاس فیڈرل گورنمنٹ بھی رہے, بلوچستان اسمبلی بھی رہے, اچھا سندھ بھی ہم مزے کرتے رہے, تو پھر انہوں نے قربان کیا. یہ اس کا مطلب ہے کہ پھر یہ جو مینوپولیشن ہے کے پی کے اندر اور پنجاب کے اندر اپنی کرتے رہے. لیکن نیازی صاحب بات تو وہی ہو رہی ہے کہ مذاکرات ہونے ہیں پورے ملک میں ایک دن انتخابات کے لیے. بالکل ہونے چاہیے. وہ اس میں مطلب آپ لوگ بیٹھیں گے, آپ ان کو کہیں گے بیٹھ کے نا کہ جی چلیں بتائیں آپ ٹائم فریم دیں کہ آپ کب ڈیزولو کر رہے ہیں نیشنل اسمبلی, سندھ اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی, تاکہ پھر ہم ایک ڈیٹ کی بات کریں. ضمیر بھائی ہم مذاکرات سے پیچھے نہیں ہٹتے, لیکن مذاکرات کے کچھ ایس او پیز, کوئی ٹی او آرز ہوتے ہیں نا. چلیں یہ اب کل تمام سیاسی جماعتیں جائیں گی سپریم کورٹ, تو وہ دیکھتے ہیں وہ کیا رکھتے ہیں. اگر پی ٹی آئی یہی رکھتی ہے تو پھر اس پر بھی یقیناً پھر تو لگتا ہے امیر عباس کچھ ہوپ, سلور لائننگ, ہوپلیس. چلو یہ عید سے پہلے کوئی اچھی خبر. دیکھیں ابھی جو مذاکرات کی بات کر رہے تھے نیازی صاحب سے, کس بات کی مذاکرات ہونا چاہیے ویسے؟ صحیح اور غلط میں کیا مذاکرات ہوتے ہیں؟ دو سٹانس ہیں بڑے کلیئر ہیں. چلیں اگر کوئی غلط ہے تو اس کو ایک موقع دیا جا رہا ہے. تو غلط کو موقع سپریم کورٹ دے چکی ہے, یہ چوتھی مہلت دی ہے سپریم کورٹ. سر ایک سیکنڈ, مجھے کوئی ٹیکنیکل ایشو آ رہا ہے, بریک پہ جانا ہے. بریک کے بعد میں امیر عباس آپ کی طرف واپس آتا ہوں. بریک کے بعد ناظرین اسٹے.
वेलकम बैक नाज़रीन। अमीर अब्बास, मैं आपको एक पैरा की 2-3 लाइनें पढ़ के सुनाता हूँ जो ऑर्डर है कि लर्नड काउंसिल यानी कि शाह खावर साहब हैज़ आर्ग्यूड दैट फॉर ensuring peaceful, honest, just and fair elections there must be understanding and mutual respect among the political parties that participate in the general elections. He contends that historically though, जो फिर 1970 और 1977 बात यह है कि अदालत ने मतलब जहाँ पे आपको नज़र आ रहा था कि अभी नथिंग डूइंग, सख्त ऑर्डर आ गया, बस कोई फुल स्टॉप, उन्होंने कह दिया कि गुंजाइश निकल सकती है। पीटीआई मतलब बैठ तो जाए टेबल पे, उसके बाद आगे मामला लेकर चले। देखें, अगर हुकूमत हुज्जत तमाम कर देती है, यानी कल हुकूमत ले आती है ये प्रपोजल कि जी ठीक है हम तारीख देने को तैयार हैं या हम बैठने को तैयार हैं, अब कल ये बैठ नहीं रहे हैं, ये याद रखिएगा। कल नहीं बैठ रहे, कल तो ये अपनी अपनी डेट्स लेकर आ रहे हैं। हाँ। या अपना अपना कोई प्लान लेकर आ रहे हैं। जिस तरह जरदारी साहब ने ओपनली कह भी दिया कि जी वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड डिस्कशंस, हम नेगोशिएशन जा रहे हैं लेकिन हमें वक्त चाहिए। तो प्रॉब्ली सारे आके ये कहेंगे कि ये 5 दिन जो कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा कि ईद के 5 दिन है, आप जरा मशावरत कर लें, देख लें, बट वी कैन नॉट गो वेरी मतलब। लेकिन वो तो चले गए ना। आप देखें ना, 27 को चीफ जस्टिस ने कहा है कि आपके 27 तक पैसे अरेंज करें, 28 को है जुम्मा और 29-30 फिर सुप्रीम कोर्ट की छुट्टी है। तो इसका मतलब है यकम तक तो सुप्रीम कोर्ट अब कंटेम्प्ट भी एग्जीक्यूट कर सकती है। छुट्टी के रोज भी लगती रही है, रात 12 बजे भी खुलती रही है, तो अदालत का क्या? अदालत तो लग सकती है, लेकिन अदालत पर कल क्यों नहीं लगी? तारीख तो 17 को खत्म हो गई थी। ये तो आज पिटीशन आती है ना मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की, तो अदालत लगती है। अदालत को तो कल लगना चाहिए था जब इतना पब्लिक इंपॉर्टेंस का केस है ये। और आज सुबह ही आया और उन्होंने फौरन वो सारी वो चेंज करके कहा कि सुनो। और 4 मोहलत दे चुकी है अदालत, 4 बार, यानी पहला ऑर्डर से लेके अब तक 4 बार मोहलत दे चुकी है। चारों मोहलतों पर हुकूमत ने कहा है कि भाड़ में जाइए, फैसला नहीं मानते हैं इसको। I agree, but my point is कि फिर सबको मौका मिल जाएगा ना कि जी देखें, जिस पर सबसे ज्यादा तकिया किए बैठी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके कहने के बावजूद अब टेबल पे नहीं आ रही पीटीआई। तो उस हाँ, वो तो आप सही कह रहे थे कि पीटीआई को तो इसमें अनकंडीशनली आना चाहिए, मतलब इनिशिएट तो डायलॉग। अब कल उनके लोग भी आएंगे ना। बिल्कुल। आज का एजाजुल एहसन साहब ने फैसल फरीद जो पीटीआई के वकील थे उनसे कहा है कि आप अपनी लीडरशिप से पूछ के बताएं कि आप क्या फैसला। उन्होंने फिर बताया कि जी एक कमेटी बन चुकी हुई है, वो भी है ऑलरेडी। तो वो कमेटी तो एक कमेटी बनी है जो सिराजुल हक के कहने पर बनी है, बिल्कुल, जो एपीसी के लिए है। एपीसी भी ईद के बाद। बिल्कुल। सो एक तो कल ये अब अपनी अपनी तारीख लाएंगे या अपना अपना प्लान लाएंगे। उसूली तौर पे तो कल ही सुप्रीम कोर्ट को इन्हें कहना चाहिए कि आप बैठें और आप हमें एक मुत्तफिका तारीख बना, यही जो 5 दिन की छुट्टियां बस इसी में तय करें, इसी में आपको तारीख बना के दें। मंगल को बुध को आएंगे और फिर देखिए वैसे तो अगर ईद हफ्ते को है तो ईद कोर्ट तो जुमे को भी लग सकती है। हाँ बिल्कुल, कोर्ट तो जुमे को भी लग सकती है। और वैसे आपको बताऊं नहीं, लेकिन उन्होंने इशारतन कह दिया था कि 5 दिन हैं आपके पास, रिमार्क्स में आया। देखिए उससे पहले भी हो सकता है, हमने इसी सुप्रीम कोर्ट को रात को भी लगते हुए देखा है। माई पॉइंट इज कि पॉलिटिकल पार्टीज को 5 दिन कह दिया गया कि ईद की 5 दिन की छुट्टियां, इसमें आप मुशावरत करें, मुज़ाकरात करें, जो कि वो नहीं करेंगे। अच्छा चलें, ये जो कि वो नहीं करेंगे। उसकी वजह ये देखें, हुकूमत किसी भी ऐसे रास्ते पर नहीं चलना चाहती जो रास्ता इलेक्शन डोर की तरफ एग्जिट होता हो। अच्छा, हुकूमत किसी भी ऐसे रास्ते पर नहीं जाना चाहती, वो इलेक्शन करवाने नहीं चाहती। भाई आप कह रहे हैं कि वो बैठ के, वो किसी ऐसी मीटिंग में नहीं बैठना चाहते कि जिसमें वो फंस जाए इलेक्शन की तारीख देने पे। वो किसी ऐसे मुज़ाकरात में नहीं बैठना। जरदारी साहब ने कहा कि जी हमने प्रोसेस तो शुरू कर दिया हुआ है नेगोशिएशन। जरदारी साहब चूंकि पीपल्स पार्टी का एक जो तरीका सियासत है ना वो बड़ा मुख्तलिफ है। पीपल्स पार्टी भी बड़ी श्रूड और कनिंग पॉलिटिक्स करती है, लेकिन वो अपना वो जो लिबरल फेस है ना उसको बरकरार रखती है, उस इंप्रेशन को जाहिल नहीं होने देती। स्टैंडिंग विद द कॉन्स्टिट्यूशन, अंदर से वो जो करना है, स्टैंडिंग विद द डेमोक्रेसी, अंदर से मेरा काम पूरा करना होगा। बाजवा साहब, मैं दोबारा आपको तकलीफ इसलिए दे रहा हूं कि बात यह है कि आप मानते हैं, आपने क्रिटिसाइज भी किया कि इनके लॉयर्स कुछ ऐसे आ गए जिन्होंने सत्यानाश कर दिया। कुछ पहले लॉयर्स इनके साथ थे पीडीएम के साथ जो कि बहुत समझ रखते थे, और कुछ जो थोड़ी देर बाद समझ गए वो अटॉर्नी जनरल की सीट से भी हट गए, जिस तरह अशर और साफ। उन्होंने कोई मेडिकल रीजंस कही थी, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ दैट, बाजवा साहब पॉइंट ये है कि 5 दिन का जिक्र किया था अपने कमेंट्स में कि जी ईद की छुट्टियां 5 दिन में बैठ जाएं, कल आ जाएं, हमें बता दें कि किस तरह बैठना है, आप लोगों ने एक शेड्यूल कर लें। आपको क्या लगता है कि ये जो अमीर अब्बास की कंटेंशन है कि जी पीडीएम और अलाइड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस कॉन्फ्रेंस रूम से, उस एग्जिट डोर से निकलना ही नहीं चाहते जिस एग्जिट डोर के बाहर इलेक्शंस लिखे हुए वो? साहब मैं एक गुजारिश करूंगा
کہ چیف جسٹس صاحب نے ایک بہت بڑا عطیہ دیا ہے, ایک بہت رعایت دی ہے پولیٹیکل پارٹیز کو کہ بھی فیصلہ تو ہم کر چکے ہیں, ہم عمل درآمد کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم نے آپ کے جو آرمی کے افسر آئے تھے ان کو بھی صاف بتا دیا تھا کہ بھی ہم جو ہم نے اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کروانا ہے. میں ایک گزارش کروں گا, یہ جو پولیٹیکل پارٹی جن کا آپ ذکر کر رہے ہو ان کی اوقات ہم جانتے ہیں, ہم وکیل اور آپ صحافی جانتے ہیں. 2007 میں سب لوگ مذاق کے جمہوریت بنانے کے لیے کہاں بیٹھے ہوئے تھے؟ یہ ملک میں نہیں تھے جب قوم کو ان کی ضرورت تھی. یہ کہاں تھے پولیٹیکل پارٹی ساری؟ آج سارے نمبردار اور بڑے بڑے چودھری بڑے پھرتے ہیں اور میرے عدالت کے ججوں کو گالیاں نکالتے ہیں. اس حد تک ایک مفرور لٹیرا جو ہے, چور ڈاکو بیٹھا ہے باہر, کہہ رہا ہے کہ یہ 3 ججوں نے فیصلہ کیا ہے ان کے خلاف ہم ریفرنس فائل کریں گے. وہ تیری اوقات ہے کیا؟ تو چور ڈاکو, تو اشتہاری ہے ملک کا. یہ سیاسی پارٹیاں, ان کی اوقات ہے کیا بھائی؟ ہم نے گولڈ بیس کانفرنس میں طے کر لیا, ہم نے وکلا نے, سینئر وکلا جو پاکستان کے 50 سے زیادہ ہیں ہم تقریباً, ہم ایک اور میٹنگ بھی کر چکے ہیں آپس میں بیٹھ کے کہ ہمیں اب آپ اس سپریم کورٹ کے ساتھ, ہماری ریڈ لائن ہے, ہم نے اس کے ساتھ چلنا ہے. اور انشاءاللہ عمر صاحب بندیال آپ کو ایک وہ جج نظر آئے گا, ہسٹری میں اپنا ایک نام لکھ کر جائے گا. اگر سیاسی پارٹیاں نہیں بھی آتی, ان کو آنا پڑے گا. انہوں نے آرمی کے جو افسر آئے تھے ان کو صاف بتا دیا تھا کہ ہم نے فیصلہ کر لیا, ہم نے عمل درآمد کرانا ہے. وہ آج بھی انہوں نے کمنٹس میں کہہ دیا کہ جی باجوہ صاحب آپ پی ڈی ایم کے خلاف تحریک چلائیں گے یا پاکستان بار کونسل کے خلاف تحریک چلائیں گے؟ سر پاکستان بار کونسل کی اوقات ہے کیا؟ مجھے پہلے یہ بتائیے نا. وہ تو ہمارے الیکٹڈ نمائندے ہی نہیں ہیں. چلو الیکٹڈ نمائندے بار ایسوسیشن ہوتی ہیں. کل جو بار کونسل کے 23 ممبران میں سے 8 ممبر موجود تھے, باقی 15 نہیں تھے. وہ مخالفت کر رہے ہیں اور کہتے ہیں ہم سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ بھون تارڑ کا نام پاکستان بار کونسل نہیں ہے. ان کی اوقات ہم جانتے ہیں. ان کے جب کرپشن کے کیس نکلیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن آنے والے دنوں میں ہم سب کچھ لے کے آ رہے ہیں. ہم نے ایک اور آپ کو بات بتا دیں باجوہ صاحب, وہ تو مجھے معلوم ہے لائرز کی پالیٹکس جو ہے وہ تو ہم تو اب واقعی ڈرتے بھی ہیں, مطلب وہ تو ہے, آپ لوگ نے اپنا لوہا منوا چکے ہوئے ہیں اور منوا بھی سکتے ہیں. آپ آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے, قانون کی بالادستی کے لیے کھڑے ہوں گے, جمہوریت کی بالادستی کے لیے کھڑے ہوں گے. بٹ مائی پوائنٹ از کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کو انکنڈیشنل شروع کرنے کے لیے ڈائیلاگ بیٹھ جانا چاہیے؟ کیوں, کیا کہتے ہیں؟ میں سر آپ کو ایک گزارش کرتا چلوں, آپ کے پروگرام میں ایک بات بتاتا جا رہا ہوں کہ جو اس ملک کے اندر قوتیں ہیں انہوں نے ایک ہی پوائنٹ پہ 3 جو ہے الیکشن کمیشن, فیڈرل گورنمنٹ اور قاضی فیضہ سمیت 5 ججوں کا بندوبست کیا ہے. ان سب کا وہ سر لے رہے ہیں. کل آپ آ کے دیکھنا سپریم کورٹ کے اندر ان کی سیاسی جماعتوں کے جو لیڈران ہیں ان کی اوقات دیکھنا یہ کیسی ہے. ان سے جب ایک ایک سے پوچھیں گے نا آپ نے سپریم کورٹ کے بارے میں کیا کہا, آپ نے کیا کہا, آپ نے کیا کہا, وہ ان کو بھیجیں گے نہیں, وہ ان کو بھیجیں گے نہیں جنہوں نے باتیں کی ہوں گی. سارے وہی آئیں گے جو کہیں گے جی ہمیں نومینیٹ کیا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا, وہ کوئی بھی نہیں آئے گا جنہوں نے آنریبل سپریم کورٹ یا آنریبل ججز کے متعلق بات گفتگو کی ہوئی ہے. سر میں گزارش کرتا ہوں, اس وقت یہ وقت ہے ملک کے لیے, ملک کے پاکستان کے لیے, ملک کے پاکستان کو مضبوط کرنے کا وقت ہے. اور انشاءاللہ اگر آئین پاکستان کی پاسداری ہوگی اس کو مضبوط کریں گے, عدلیہ کو مضبوط کریں گے. کل جو باتیں کر رہے تھے کہ عدلیہ کیا ہوتی ہے, آج ان کے منہ دیکھنے والے تھے سب کے. میں نے جب سپریم کورٹ سے ہم نکلے, ہم نے دیکھا ان کا حشر دیکھا, تو اس طرح وہ لفافی صحافی میں کہتا ہوں وکیل ذلیل, جیسے ہمارے وکیلوں کے درمیان ذلیل آ گئے ہیں بہت سارے, آپ کے صحافیوں کے اندر آپ کا پریروگیٹو ہے, آپ اپنے لائرز کے متعلق بات کر سکتے ہیں, آپ میری کمیونٹی کے لوگوں کو نہ کریں, وہ رہنے دیں. نہیں, بڑے نیک ہے آپ کی کمیونٹی کے لوگ جو 70-90% جو باتیں کر رہے ہیں وہ سن رہے ہیں آپ, وہ کن کی زبان بول رہے ہیں. بالکل that's very unfortunate. میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک ادارہ ہے سپریم کورٹ جس کی عزت اور احترام جو ہے ہر ایک کو کرنی چاہیے. امجد نیازی صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا, تو بات نہیں ہوگی ان سے. بلاول صاحب کی کوششیں شاید رائے گاں گئی. ہمیں تو لگتا ہے کہ فضل الرحمان جو ہے وہ بڑے سمجھدار چلتے رہے ہیں, لیکن آخر میں آ کے کیونکہ عمر کا ایک تقاضا ہوتا ہے جس میں بہت ساری باتیں جو ہے وہ سمجھ نہیں آتی یا وہ سمجھنا نہیں چاہ رہے. پلوں کے نیچے سے بہت سارا پانی گزر چکا ہے. عمران خان کی باتیں اس لیے ان کو سمجھ نہیں آتی یا ٹرسٹ نہیں کرتے کہ عمران خان ایک سچا اور کھرا بندہ ہے جو آپ کو وہ بات بتاتا ہے جو آپ کو کڑوی لگتی ہے اس لیے کہ وہ ٹھیک بات ہوتی ہے, اور ان کو وہ بات اچھی لگتی ہے جو ان کے مفاد میں ہوتی ہے یا ان کے پیرائے میں ہوتی ہے. تو لازمی بات ہے عمران خان بھی تو ان پہ ٹرسٹ اس لیے نہیں کرتا کہ انہوں نے سوائے
میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں انہوں نے کوئی پاکستان کے لیے، کوئی پاکستان کی اکانومی کے لیے، پاکستان کی غریب عوام کے لیے موجودہ جو لیڈرشپ ہے انہوں نے کیا کیا ہے سوائے اپنے مفادات کے لیے، این آر او کے لیے، یا انہوں نے اپنے آپ کو ان سیٹوں پہ بٹھانے کے لیے سازشیں کی ہیں. اور جیسا کہ انہوں نے اپنے لاسٹ انٹرویو میں جو انکشافات بقول، یہ مجھے تو علم تھا آج سے کچھ عرصہ پہلے کہ یہ کیا کہتے ہیں، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کے اوپر واقعتاً کمیشن بیٹھنا چاہیے کہ جو یہ کمٹمنٹ لینا چاہ رہے تھے، یہ کمٹمنٹ لی تھی اس وقت کی، میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں سے جنہوں نے ان کو یہ یقین دلایا تھا کہ آپ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے کے آئیں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے. یقیناً یہ تو قابل گرفت بات ہے، کوئی یہ بات ڈھکی چھپی نہیں. امیر عباس اور میں بہت ساری باتوں کے ویسے امین بھی ہیں، ہمیں تو علم ہے کہ کیا کچھ ہوتا رہا ہے اور کیا کچھ ہوتا رہا ہے. یہ تو پھر اب آج آپ پھر دونوں بیٹھے ہوئے ہیں تو دونوں ایک دوسرے کی رضامندی سے کھول دیں باتیں. باجا صاحب صحیح ہے نا، اگر کچھ ہے چیزیں تو کھولیں. بالکل بالکل ضمیر بھائی ان کو ازمائیں ذرا، کھولیں ان کو. اچھا امیر عباس کو پتہ ہے اپنا ضمیر بھائی، اگر میں نے تو 1 سال پہلے کہہ دیا تھا کہ یہ کیا کوکٹ ہو رہا ہے اور کیا چیزیں، جب یہ مولانا فضل الرحمان صاحب آئے تھے. یہ بس دیکھیں نا، یہ پھر دونوں ایک دوسرے کے قریبی ہیں نا ذرا علاقے کے، تو ایک دوسرے کو کور کر رہے ہیں. چلیں اس پہ ذرا بریک کے بعد بھی بات کرتے ہیں کہ ایک تو یہ کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ جو ہے وہ کتنا سیریس ایشو نظر آ رہا ہے کہ اگر یہ ٹائم اور گین کرتی ہے سپریم کورٹ کے، جی چلیں اب یہ بیٹھ رہے ہیں، بیٹھنے والے ہیں 5 دن 10 دن 15 دن، تو ایک تو وہ 2 چیزیں ڈیلے ہوتی جائیں گی کہ 14 تاریخ کے انتخابات بھی ڈیلے ہوتے جائیں گے. وہ ظاہری بات ہے ریزنز آئیں گی کہ نہیں جی بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، بیٹھ رہے ہیں. اور پھر دوسری بات کہ جناب اگر 8 اکتوبر کی بھی تاریخ آ رہی ہے اور اگر تمام لوگ بیٹھ کر مذاکرات بھی کرتے ہیں تو 8 اکتوبر کے اوپر ضد بھی نہیں کی جا سکتی کہ جی نہیں اتنا دیر سے کیوں. تو اس پر بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. کل سیاسی جماعتوں کے نمائندوں نے نامینیٹڈ جو بھی لیڈرشپ ان کی کرے گی انہوں نے کل سپریم کورٹ میں پیش ہونا ہے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ آج رات ہی پرائم منسٹر جو شہباز شریف صاحب نے ایک اجلاس بھی، امپورٹنٹ اجلاس بھی بلا لیا، جس کی وجہ سے ہمارے ایک پی ایم ایل این کے گیسٹ جو ہیں وہ نہیں آ سکے. اور نیائی صاحب میں چاہوں گا کہ ریورس آرڈر پہ اور فائنل کمنٹ میں لوں گا امیر عباس سے. نیائی صاحب اب معاملات جو ہیں نا وہ 27 تاریخ کو انہوں نے کہہ دیا کہ جی آپ پیسے تو ریلیز کریں ہی کریں، جو کہ 14 مئی کے انتخابات، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ اس لیے پیسے آپ نے الیکشن کمیشن کو دینے ہیں کہ پنجاب اور کے پی میں عام انتخابات ہوں. تو جو آپ کے اوپر کرٹیسزم آتا ہے کہ آپ صرف پنجاب کے الیکشنز کی بات کرتے ہیں، کے پی کی نہیں، تو وہ آج نظر آیا کہ آرڈر میں جو 7 صفوں کا آرڈر ہے جس میں ڈیفنس کی بھی جو پٹیشن تھی اس کو بھی انہوں نے نان مینٹینیبل کر کے ڈسپوز آف کر دیا، فائنانس کی بھی، اور آرڈر کیا کہ جی 27 کو پیسے دیں. اس میں ہر جگہ یہی مینشن کیا ہے کہ پنجاب اور کے پی. مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگ جو ایک تو کنٹیمپٹ کی بھی بات ہو رہی ہے کہ لگے گا چلے گا، اگر ایسا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ گنجائش نکالتے ہوئے تھوڑے دن آگے چلتی ہے تو آپ لوگ بھی پھر سوالات اٹھا دیں گے سپریم کورٹ پر؟ ضمیر بھائی ہم رول آف لا کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، ہم اف اینڈ بٹس کے لیے نہیں کر رہے. اگر آئین کو ایک طرف رکھ دیا کسی نے بھی، کسی ادارے نے بھی، تو پھر اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ الیکشن پھر 8 اکتوبر کو ہوں گے، جو سب سے بڑا سوالیہ نشان ہے. جس پہ آج آنریبل چیف جسٹس نے کہا کہ ہم ٹی وی میں لیڈرز کیا سن رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 8 کو بھی نہیں ہوں گے. میں مطلب اسپیسیفکلی رانا ثناء اللہ صاحب کو شاید ریفر کر رہے تھے. بہت سارے ان کے آپ اگر بیانات اٹھا کے دیکھ لیں، کیونکہ یہ سپیچز جو ہیں وہ اسمبلی کے اندر کرتے ہیں تاکہ ان پہ جو پروسیڈنگ پہ کنٹیمپٹ نہ لگے. باہر تو جو بھیگی بلی بنے رہتے ہیں. بات وہیں پہ آ جاتی ہے کہ ہمارا موقف بڑا سادہ اور سمپل ہے کہ پاکستان میں اس وقت کیوس ہے، اس وقت انتشار ہے، چاہے وہ اکانومی کے حوالے سے ہو، سیاست کے حوالے سے ہو، اور ایون بہت سارے اداروں میں اس وقت جو ہے بہت سارے ایشوز چل رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ان سب کا حل کیا ہے کہ ایک سوورن پارلیمنٹ ہو جس کے ذریعے آپ پاکستان کو آگے لے کے چلیں. اور اس ملک کے اندر اب کوئی مقدس گائے نہیں ہے. صحیح. سب کو احتساب کے نیچے آنا ہوگا،
سب کو قانون کے نیچے میں نیائی چلنا صاحب یہ ہوگا. نہیں کہہ رہا ہوں کسی کہ نے پاکستان ایگزیکٹلی نیائی صاحب میرا یہ مطلب نہیں تھا کہ کوئی نظریہ ضرورت دوبارہ جنم لے لے گا. مائی پوائنٹ واز کہ گنجائش نکالی جائے تاکہ کچھ بہتری کی طرف چلیں, لیکن آپ کا پوائنٹ آ گیا. باجوہ صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ تھوڑا سا اور ریلیکس ہو جائے, ٹائم دے, آگے چلے؟ میں دیکھیے آج بہت واضح طور پہ کہا ہے, اگر سیاسی پارٹیاں متفق ہو جاتی ہیں کسی ڈیٹ پر پورے ملک کے اندر الیکشن کے لیے کہ بھی ایک ہی دن میں الیکشن ہونے چاہیے, اس میں ریلیکسیشن سپریم کورٹ نے کہا ہم دے سکتے ہیں, ہم اپنے آرڈر میں پھر کچھ تھوڑی سی چینجز کر دیں گے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ بالکل بیک فٹ پہ چلے گئی ہے. انہوں نے ایک موقع دیا ہے ان ان پڑھ سیاستدانوں کو کہ سمجھو یہ وہی سیاستدان ہے جو ملک چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں, پھر وکلا تحریک چلاتے ہیں تو واپس آتے ہیں. میں معافی چاہوں گا, یہ سیاستدانوں کی اوقات ہم بڑی اچھی طرح جانتے ہیں, اور انشاءاللہ جو رول آف لا کی بات کرتے تھے, جو ہم بات کرتے تھے اداروں کی, جی معاشی حالت ہو گئی ہے ملک میں فلانی ہو گئی ہے, لیکن آج جوڈیشری نے ثابت کر دی ہے, چیف جسٹس عمر عطا بندیار اور ان کے بینچ نے, ملک کے اندر رول آف لا کی بات ہوگی, آئین کی بات ہوگی, اور ہم اپنا حکم منوا کے چھوڑیں گے. صحیح بالکل. امیر عباس یور ٹیک. ایک تو مطلب ہنگامی اجلاس بھی کال کر لیا. اگر آپ امریکن سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر جائیں, ابھی آپ سے بات کرتے ہوئے میں کچھ دیکھ رہا تھا, تو وہاں لکھا ہے کہ وین دی سپریم کورٹ رولز آن اے کانسٹیٹیوشنل ایشو, جب امریکی سپریم کورٹ کسی آئینی مسئلے کے اوپر فیصلہ دے دیتی ہے, دیٹ ججمنٹ از ورچولی فائنل. کسی کی جرت نہیں ہے اس ججمنٹ کے سامنے ہلے. اٹس ڈیسیژن کین بی آلٹرڈ اونلی بائی دی ریئرلی یوزڈ. دو طریقے بتائے ہیں صرف اس سپریم کورٹ کے فیصلے کو رد کرنے کا. پہلا ہے جو ریئرلی یوزڈ ہے, جو کبھی طریقہ دے دیا آپ کو, لیکن آپ یہ نہیں کہ جب چاہے سپریم کورٹ کو نیچا چھتر مارنے کے لیے آپ اس کو یوز کریں. وہ ہے پروسیجر آف کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ. آپ آئینی ترمیم کر کے سپریم کورٹ کے فیصلے کو ختم کر سکتے ہیں, وہ بھی ریئرلی یوزڈ. یہ نہیں ہے دل کرے نہیں کر سکتے. قائمہ کمیٹی اور قائمہ کمیٹی سے سینٹ اور سینٹ سے قومی اسمبلی, اور جی ہم نہیں مانتے, اڑا دیا تمہیں. اور دوسرا ہے اور بائی اے نیو رولنگ آف دی کورٹ. مطلب وہی کورٹ اب وہی نئی رولنگ دے دے. کیا تماشا ہو رہا ہے. روزویلٹ جب پریزیڈنٹ تھا امریکہ کا 1930s میں, تو امریکن چیف جسٹس تھے چارلز ایونز ہیوز. روزویلٹ نے کچھ قوانین بنائے, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے ان قوانین کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا. جب سٹرائک ڈاؤن کیا تو روزویلٹ نے کہا کہ تم چیف جسٹس ہو, پریزیڈنٹ تو میں ہوں, تم نے سٹرائک ڈاؤن کر دیا تو عمل درآمد تو میں نے کرنا ہے. تو اس وقت پریزیڈنٹ نے بڑا ایک تاریخی جملہ بولا تھا. اس نے کہا تھا I have given my verdict. چیف جسٹس نے کہا I have given my verdict. Now it's up to the people of, now it's up to the American people to see how that verdict is respected. یہ فیصلہ میرا نہیں ہے, یہ فیصلہ امریکی قوم کا فیصلہ. جہاں پہ آپ آئین کی بات کون منوائے گی یہ فیصلہ؟ جہاں پہ آپ آئین کی بات کر رہے ہوتے ہیں, بیسیکلی آپ وہ جو آئین کہتا ہے کہ خدا کے بعد جو ہے وہ زمین پہ وہ طاقت ہے. سو یہ جو کچھ ہو رہا ہے, یہ تو دیکھیں اس طرح تو آپ ملک کو بنانا ریپبلک بنا دیں گے. یعنی جو بھی فیصلہ سپریم کورٹ دے گی, اس دور کی حکومت اس فیصلے کے خلاف پہلے کابینہ جائے گی, کابینہ سے بال پھینکے گی اسٹینڈنگ کمیٹی کو, اسٹینڈنگ کمیٹی بہت سے سارے پارلیمنٹ. سوالات اٹھنا شروع ہو گئے ہیں امیر عباس کہ ہو سکتا ہے ذرا تھوڑا سا ریلیکس ہو جائے 14 مئی. مطلب آف کورس جس طرح آپ نے کہا کہ جی 27 کو پیسے آئیں گے, پرنٹنگ کب ہوگی, ٹریننگ کب ہوگی, پھر ابھی جو پولنگ سٹاف جو ہے جو نہیں پولنگ سٹاف بھی, اور دوسرا سیکیورٹی اہلکار کی بھی تو ابھی ایشو ہے نا, پروویژن آف وہ آج سپریم کورٹ نے مسترد تو کر دیا ہے, مسترد تو کر دیا انہوں نے ریزن آف کورس. لیکن obviously وہ 3.5 لاکھ فورس جو کہہ رہے ہیں کہ چاہیے الیکشن کے لیے, تو اس کے اوپر اب اس پہ بھی تو وہ کھیلیں گے نا. اس پہ بھی تو یہ اصل میں دیکھیں یہ ٹیبل ہے, اس ٹیبل کے اوپر شطرنج بچھا دی ہے اور اس پہ مورے کھیل کھیل. چلیں اللہ کرے یہ جو ہے چیزیں بہتری کی طرف چلیں. بہت بہت شکریہ آفتاب باجوہ صاحب, امیر عباس اور امجد نیائی صاحب. ناظرین اب تک کے لیے اتنا دیجیے, اللہ حافظ.